ناظرین ڈراما سیریل کمار اختتام کی طرف جا رہا مزید اتنا ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا۔ ناصر نے فائز کو بلایا لیکن فائز ناصر سے نہیں ملنا چاہتا۔ لائبہ فائز کو کہتی آپ ناصر سے ضرور ملیں۔ ناصر کی ماں کو جب اپنے بیٹے کے گناہوں کا پتہ چلتا وہ حریم سے معافی مانگتی اور ناصر سے ملنے کا بولتی کہ وہ آپ سے معافی مانگنا چاہتا۔ حریم اور روفی جب ناصر سے ملنے جاتے ناصر اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا اور بتاتا کہ یہ سب میں نے شیخانی کے کہنے پہ کیا، اس سے رقم لیتا تھا۔ اس وقت فائز بھی وہاں پہنچ جاتا اور ساری باتیں سن لیتا۔ ناصر کے اعتراف کے بعد فائز اور حریم دونوں کا کوئی قصور نہیں، لیکن فائز نے حریم کا اعتماد توڑا۔ اب حریم کیا فائز کی طرف لوٹے گی یا مدثر حسین کا ہاتھ تھامے گی؟